ذلك هو الفوز العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على روح مبارك سيدنا محمد في الأرواح وعلى جسده في الأجساد وعلى قبره في القبور وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. अस्सलाम वालेकुम। बसीरत ऑनलाइन में आपका इस्तकबाल है। अफगानिस्तान में 20 साल बाद तालिबान की इख्तिदार में वापसी, सदारती महल में दाखिल NDS जेल से कैदियों को रिहा कर दिया। काबुल में जगह जगह फलक शुगाफ नारों के साथ वालिहाना इस्तकबाल। शहर की सिक्योरिटी तालिबान के हवाले। अशरफ गनी और अमरुल्लाह सालेह तजाकिस्तान रवाना। इख्तिदार की मुंतकली तक अली अहमद जलाली उबूरी सदर। कोऑर्डिनेशन काउंसिल कायम। कोई उबूरी हुकूमत नहीं, हम फौरी इंतकाल इख्तिदार के ख्वाहां। तालिबान मुल्क भर में आम मुआफी का ऐलान। अमरीकी सिफारती अमला बहिफाजत मुंतकिल। नई हुकूमत में हिब्तुल्लाह इख्वानज़दा अमीरुल मोमिनीन। मुल्ला अब्दुल गनी ब्रादर मुल्ला उमर के बेटे याकूब उमर का अहम ओहदों पर फाइज होने का इम्कान। शहरियों से खौफजदा न होने की अपील। खवातीन के साथ बेहतरीन सलूक रवा रखने का ऐलान। 129 हिंदुस्तानी काबुल से एयर इंडिया के जरिए बहिफाजत दिल्ली पहुंच गए। नाज़रीन इकराम, आज का दिन तालिबान के लिए निहायत अहम है। 20 साल की तवील जद्दोजहद के बाद तालिबान आज दारुल हुकूमत काबुल समेत पूरे अफगानिस्तान पर दोबारा काबिज हो गए हैं। काबुल में तालिबान के घुसते ही तालिबान क़ियादत ने आम माफी का ऐलान कर दिया है और काबुल में जंग की नौबत न आए, पुरअमन तरीके से इख्तिदार की मुंतकली हो, इस पर मुआहिदा भी हो गया है। तालिबान ने सदारती महल का कंट्रोल संभालने के बाद NDS जेल खाने का कंट्रोल भी संभाल लिया और कैदियों को रिहा कर दिया। सदारती महल में दाखिल होते ही तालिबान ने कहा कि काबुल में कोई उबूरी हुकूमत कायम नहीं होगी, हम फौरी और मुकम्मल तौर पर इंतकाल इख्तिदार चाहते हैं। इधर तालिबान रहनुमा मुल्ला अब्दुल गनी ब्रादर की दोहा से काबुल आने की भी इत्तलाअत हैं। खबर अजीम, सदर अशरफ गनी मुस्तफ़ा हो गए हैं और अली अहमद जलाली को इख्तिदार की मुंतकली तक उबूरी सदर मुकर्रर किया गया है। जराए ने बताया कि अशरफ गनी तजाकिस्तान रवाना हो गए हैं। सदर अशरफ गनी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हमदुल्ला मुहिब और सदारती ऑफिस के डायरेक्टर जनरल फजल फजली तजाकिस्तान पहुंच गए हैं। ताजिक मीडिया और अफगानिस्तान के बाखबर सहाफियों ने इसकी तस्दीक कर दी है। इतवार को अफगानिस्तान की सुप्रीम नेशनल रिकंसिलिएशन काउंसिल के चेयरमैन अब्दुल्ला ने इतवार को अपने एक पैगाम में कहा है कि एक सख्त दिन और रात जल्द गुजर जाएंगे और लोग जल्द अमन देखेंगे। अफगानिस्तान के न्यूज़ चैनल तुलु न्यूज़ ने जराए के हवाले से कहा है कि सदर अशरफ गनी के करीबी साथी भी काबुल से चले गए हैं। वहीं अफगान वजीर दिफा बिस्मिल्लाह मोहम्मदी ने सदर के चले जाने के बाद कहा कि अशरफ गनी पर लानत हो, इसने हमारे हाथ पुष्ट पर बांधकर हमें फरोख्त कर दिया। काबुल में कोऑर्डिनेशन काउंसिल कायम कर दी गई है। साबिक अफगान सदर हामिद करजई आला कौमी मसलहती काउंसिल के सरबराह डॉक्टर अब्दुल्ला
اور حزب اسلامی کے سربراہ گلابدین حکمتیار شامل ہیں۔ کونسل پرامن اقتدار کی منتقلی کو یقینی بنائے گی۔ آج کابل ایئرپورٹ پر دن بھر رش رہا، ایئرپورٹ جانے والی سڑکوں پر بھی جام لگا ہوا تھا۔ اطلاعات کے مطابق وزراء سمیت بڑی تعداد میں متمول شہریوں نے بیرون ممالک ہجرت کر لی ہے۔ ادھر ایئر انڈیا نے 129 مسافروں کو کابل سے دہلی بحفاظت پہنچا دیا۔ وہیں اتوار کی شام طالبان نے کابل میں داخلے کا اعلان کر دیا۔ طالبان کابل کا محاصرہ کیے ہوئے تھے، شہر میں داخل نہیں ہوئے تھے، بس اکا دکا تھے تاکہ شہر میں افراتفری نہ ہو، باہر جانے والوں کو بسہولت نکلنے کا موقع فراہم ہو جائے۔ ترجمان طالبان ذبیح اللہ مجاہد کے مطابق شہر کو لوٹ مار اور افراتفری سے بچانے کے لیے شہر کے ان حصوں میں داخل ہوں گے اور ان چیک پوسٹ کا کنٹرول سنبھالیں گے جہاں سے افغان فورسز چلی گئی ہیں۔ عوام ان کے داخلے سے پریشان نہ ہوں۔ طالبان نے خواتین کے ساتھ بہتر سلوک روا رکھنے کا بھی اعادہ کیا ہے۔ ادھر طالبان کے کابل میں داخلے کے ساتھ ہی عوام نے شاندار استقبال کیا اور فلاح شگاف نعرے لگائے۔ دوسری جانب امریکہ نے کابل سے سفارتی عملے کو بحفاظت نکال لیا ہے۔ رائٹرز کے مطابق امریکی حکام کا کہنا ہے کہ سفارتکاروں کو سفارت خانے سے ضلع وزیر اکبر خان میں واقع ایئرپورٹ لے جایا گیا۔ ذرائع کے مطابق اقتدار کے منتقلی کے بعد طالبان حکومت میں طالبان کے تیسرے امیر ملا ہبت اللہ اخوان زادہ امیر المومنین ہوں گے۔ وہیں ملا عمر کے لڑکے ملا یعقوب موجودہ طالبان آرمی چیف اور نائب صدر طالبان ہیں۔ ان کے علاوہ سراج الدین حقانی، ملا عبدالغنی برادر بانی طالبان اور بین الاقوامی امور کے سربراہ سید محمد عباس، عبدالحکیم حقانی وغیرہ اہم امور اور وزارات پر فائز ہوں گے۔ طالبان کی کابل میں اتوار کی صبح داخلے کی خبر کے بعد اتوار کی صبح سے ہی شہر کی صورتحال کافی کشیدہ رہی۔ سڑکوں پر سناٹا رہا اور پبلک ٹرانسپورٹ بھی نہ ہونے کے برابر تھا۔ اتوار کی شام افغان طالبان کے ترجمان ذبیح اللہ مجاہد نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ سے امارت اسلامیہ کا بیان شیئر کیا ہے جس میں طالبان جنگجوؤں کو شہر میں داخلے کی ہدایت کے ساتھ تاکید کی گئی ہے کہ وہ کسی کے گھر میں داخل نہ ہوں، کسی کو ہراساں نہ کریں اور نہ ہی کسی قسم کا نقصان پہنچائیں۔ بیان میں مزید کہا گیا ہے کہ اس سے قبل امارت اسلامی کی جانب سے آج صبح یہ پیغام دیا گیا تھا کہ طالبان جنگجو کابل میں نہ داخل ہوں، لیکن اب یہ رپورٹس موصول ہو رہی ہیں کہ پولیس نے سیکورٹی فراہم کرنے کا کام چھوڑ دیا ہے، وزارتیں خالی ہو گئی ہیں اور کابل کی سیکورٹی ادارے کے افسران بھاگ گئے ہیں۔ قبل ازیں طالبان نے کہا تھا کہ ان کے جنگجو شہر میں داخل نہیں ہوں گے اور وہ پرامن انتقال اقتدار کا انتظار کریں گے۔ انہوں نے مرکزی حکومت سے غیر مشروط طور پر ہتھیار ڈالنے کا مطالبہ بھی کیا تھا۔ خبر رساں ادارے ایسوسی ایٹڈ پریس نے افغان حکام کے حوالے سے بتایا کہ افغان حکام نے بگرام ایئربیس طالبان کے حوالے کر دیا ہے، جہاں 5000 سے زائد قیدی موجود ہیں۔ دوسری جانب افغان کی محصور حکومت کو امید ہے کہ انتقال اقتدار کے لیے ایک عارضی حکومت قائم کی جائے گی، تاہم حکومت کے پاس آپشن بہت محدود رہ گئے ہیں۔ قائم مقام وزیر داخلہ عبدالستار مرزا کوال نے اقتدار پر امن طریقے سے عبوری حکومت کو منتقل کرنے کا اعلان کیا ہے۔ خبر رساں ایجنسی AFP کے مطابق وزیر داخلہ نے ایک ویڈیو پیغام میں کہا کہ افغان عوام کو گھبرانے کی ضرورت نہیں، کابل شہر پر حملہ نہیں ہوگا اور عبوری حکومت کی اقتدار کی منتقل پرامن طریقے سے ہوگی۔ ویڈیو پیغام میں وزیر داخلہ کا کہنا تھا کہ اس حوالے سے بات چیت ہوئی ہے اور کابل پر حملہ نہ کرنے کا معاہدہ طے پایا ہے۔ قائم مقام وزیر داخلہ عبدالستار مرزا کوال کا کہنا ہے کہ ملک میں عبوری حکومت کو اقتدار کی پرامن منتقلی کے لیے صدارتی محل میں مذاکرات ہوئے ہیں۔ اتوار کی صبح طالبان جنگجو کابل کے مسافات میں داخل ہو گئے تھے، جس کے بعد اکا دکا فائرنگ کی آوازیں آتی رہیں، تاہم دارالحکومت کابل کی گلیوں میں خاموش ہے۔ مختلف اداروں میں کام کرنے والے سرکاری اہلکار اپنے آفس سے بھاگ گئے اور شہر کے اوپر دھوئیں کے بادل بلند ہو گئے ہیں کیونکہ مختلف سفارت خانوں نے اہم دستاویزات کو جلا دیا ہے۔ طالبان کے ترجمان سہیل شاہین نے قطری ٹی وی چینل کو بتایا کہ طالبان کابل شہر کی پرامن منتقلی کا انتظار کر رہے ہیں، تاہم انہوں نے طالبان اور حکومت کے درمیان کسی طرح کے مذاکرات کی تفصیل دینے سے انکار کیا۔
लेकिन जब बार बार पूछा गया कि तालिबान किस किस्म का मुआहिदा चाहते हैं तो इन्होंने कहा कि हम मरकजी हुकूमत से गैर मशरूत सरेंडर चाहते हैं। सुहेल शाहीन का बीबीसी से गुफ्तगू में कहना था कि तालिबान आइंदा चंद दिनों में पुरअमन इंतकाल इख्तिदार की तौक़ा कर रहे हैं। हम लोगों को यकीन दिलाते हैं कि खुसूसन काबुल के रिहायशियों को कि इनकी जायदादें और जानें महफूज हैं। सुहेल शाहीन ने कहा कि हम पुरअमन इंतकाल इख्तिदार का इंतजार कर रहे हैं जो कि चंद दिनों के अंदर हो जाएगा। इन्होंने आम माफी के ताल्लुक से एक बयान जारी करके कहा था कि इस्लामी इमारत अफगानिस्तान के दरवाजे इन तमाम अफराद के लिए खुले हैं जिन्होंने हमला आवर की मदद की। सुहेल शाहीन का कहना था कि इस्लामी इमारत अफगानिस्तान के दरवाजे करप्ट काबुल इंतजामिया के साथ खड़े अफराद के लिए भी खुले हैं।